اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے سبسکرائب کریں آپ کے مسائل کا حل بسم اللہ الرحمن الرحیم کسی خاتون نے پوچھا ہے جی پاکستان سے سوال ہے میری سسٹر کو ایک شیعہ لڑکا پسند ہے اس نے تین سال پہلے رشتہ بھیجا تھا لیکن ہماری فیملی نے شیعہ ہونے کی وجہ سے مسترد کر دیا تھا میری بہن ابھی بھی اس کو پسند کرتی ہے اور کہیں اور شادی کے لیے رضامند نہیں جب کوئی رشتہ آتا ہے تو وہ عجیب قسم کا رد عمل ظاہر کرتی ہے رونا شروع کرتی ہے میری فیملی نے استخارہ بھی کیا مگر اس میں بھی اچھا نہیں آیا ہم نے اس کو سمجھانے کی پوری کوشش کر لی لیکن سب رائے گا عام بات یہ ہے کہ وہ دونوں رابطے میں ہیں اور ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کہ اس اسٹیج میں ہم انہیں شادی کرنے دیں یا نہیں بصورت دیگر میری سسٹر تو زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں بچیوں پہ پہلے کنٹرول کیا کریں گھر میں رکھا کریں ان کو کہ یونیورسٹی جا رہی ہے تو آنا جانا کا انتظام کریں بالکل جب بچیوں کو آزاد چھوڑ دیتے ہیں تو پھر وہ اپنی مرضی کرتی ہیں تو پھر مسائل کھڑے ہوتے ہیں اس پہ خاندان والے اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہوتے بعض دفعہ وہ درست فیصلہ کر رہی ہوتی ہیں بعض دفعہ غلط فیصلہ کر رہی ہوتی ہے تو اس لیے لڑکی جو ہے وہ گھر کی چار دیواری میں ہی اچھی ہوتی ہے اور کہیں ضرورت سے باہر نکلنا ہے تو ایک نگرانی رکھنی چاہیے ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ لڑکیاں خراب ہوتی ہیں جو باہر جا رہی ہیں لیکن نگرانی نہیں ہوتی تو خرابی کا چانس بڑھ جاتا ہے باقی یہ جو چاہ رہی ہیں یہاں نکاح کرنا جہاں یہ چاہ رہی ہیں تو دیکھیں شیعہ حضرات کے بہت ساری قسمیں ہیں بہت سارے عقائد ہیں بہت سارے ان کے مسلک ہیں ان کے نظریات ہیں کوئی ایک ایسا نہیں ہے جس پہ ایک نظریہ ہو کہ جو سارے شیعوں کی طرف وہ آپ منسوب کر دیں کچھ اس میں ایکسٹریم لیول پہ, پہ پہنچے ہوئے ہوتے ہیں صحابہ کو برا بلا کہہ رہے ہوتے ہیں کچھ ایسے ہوتے ہیں جو برابلہ نہیں کہتے صرف حضرت علی کو حضرت ابو میں فضیلت دیتے ہیں تو اس لیے جب بھی اس طرح کا کوئی سوال آتا ہے تو میں ڈائریکٹ جواب دینے کے بجائے میں ریفر کرتا ہوں کہ آپ جس شہر میں رہتے ہیں وہاں کسی قریبی مفتی سے رابطہ کریں کسی مفتی سے بھی نہیں بلکہ وہ مفتی جو باقاعدہ ادارے میں ہوں ادارے سے رابطہ کریں جیسے آپ اگر کراچی سے ہیں تو بنوری ٹاؤن چلی جائیں آپ یا آپ جامعہ فاروقیہ چلی جائیں یا دارالعلوم کرنگی چلی جائیں یا جامع ترشید چلی جائیں وہاں جا کے اس شیعہ کے پورے حالات بتائیں کہ بھئی اس کے یہ یہ عقائد ہیں اس کے بعد وہاں سے فتوہ لیں آپ تو اللہ طلاق اس بارے میں میرے لیے فتوہ دینا بہت مشکل ہے تو جس یعنی جس کی طرف سے نکاح کا پیغام آیا ہے تو اسپیسیفک اس کے عقائد کے بارے میں جان کے آپ وہاں سے کہیں سے فتوہ لیں کہ تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ نکاح جائز بھی ہے یا نہیں ہے یہودی و عیسائی سے نکاح کا حکم یہودی یا عیسائی لڑکی سے نکاح کن صورتوں میں جائز ہے اور کن صورتوں میں ناجائز ہے خالد صاحب پشاور سے خالد بھائی آپ نے پشاور سے بڑا ٹیکنیکل قسم کا سوال پوچھا ہے دیکھو یہودی یا عیسائی عورت سے نکاح ایک تو ہے کہ ہو جائے گا کہ نہیں ہوگا جیسے آپ ہندو لڑکی سے نکاح کرتے ہیں نا تو جائز ناجائز کی بحث اس لیے غلط ہے کہ وہ نکاح ہی نہیں ہوگا سو دفعہ بھی نکاح کر لیں وہ کلعدم ہے یعنی نکاح منعقد ہی نہیں ہوگا تو ایک تو ہے کہ یہودی یا عیسائی لڑکی سے نکاح کا انعقاد یعنی نکاح وجود میں آ جائے وہ آپ کی بیوی بن جائے حلال ہو جائے آپ کے لیے تو اس کی شرط یہ ہے کہ وہ واقعی لڑکی یہودی ہو یا واقعی کرسچن ہو عیسائی ہو اور یہودی کا مطلب یہ ہے کہ وہ لڑکی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا پیغمبر مانتی ہو اور تورات کو اللہ کی آخری اللہ کی سوری آسمانی کتاب مانتی ہو یہ دو کام اگر وہ کرتی ہے تو وہ یہودی ہے اور اس سے نکاح آپ کا جائز ہے دوسرا عیسائی لڑکی سے نکاح اس صورت میں جائز کا مطلب ہے کہ یعنی منعقد ہو جائے گا نکاح دوسرا عیسائی لڑکی کے لیے ضروری ہے کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پیغمبر مانتی ہو چاہے وہ بے شک خدا کا بیٹا مانتی ہو خدا کا بیٹا ماننا تو شرک ہے یہ تو بہت بڑا کفر ہے لیکن اس سے وہ اہل کتاب کی فہرست سے خارج نہیں ہو جاتی اور اس سے پھر بھی نکاح جائز ہوتا ہے آپ کا کیونکہ عیسائی تو مانتے ہیں حضرت عیسیٰ کو معاذ اللہ اللہ کا بیٹا مانتے ہیں تو عقیدہ تو کفریہ ہے لیکن نکاح اس سے ہو جائے گا اس عیسائی سے جو حضرت عیسیٰ کو اللہ تعالیٰ کا پیغمبر مانتی ہو اور انجیل اور تورات کو اللہ کی آسمانی کتاب مانتی ہو بائبل کو اللہ کی کتاب مانتی ہو کہ اللہ نے آسمانی کتاب نازل کی ہے کیونکہ آج بہت سے یہودی یا عیسائی ایسے ہیں جو بالکل ایتھیسٹ ہو چکے ہیں وہ یہودی نہیں ہے آپ ان سے بات کرو حضرت موسیٰ کا انکار کر دیتے ہیں وہ حضرت عیسیٰ کو نبی ماننے سے انکار کر دیتے ہیں جو جیسے بہت سے مسلمان ہیں جو نام کے مسلمان ہیں لیکن وہ ملحد ہو چکے ہیں ایتھیس بن چکے ہیں تو یورپ میں بہت سے کرسچن بہت سے یہودی ایسے ہیں جو ایتھیس ہو چکے ہیں تو ان کا پھر یہودی نام ہونا کافی نہیں ہے بلکہ یہ عقیدہ ہونا ضروری ہے حضرت موسیٰ کو اللہ کا نبی مانتے ہیں تورات کو آسمانی کتاب اور عیسائی عورت کے لیے ضروری ہے کہ وہ حضرت عیسیٰ کو اللہ کا نبی مانتی ہے اور انجیل کو اللہ کی کتاب مانتی ہو تو یہ دو شرطیں ہوں گی تو نکاح کریں گے لڑکی سے تو نکاح ہو جائے گا آپ کا رہا یہ مسئلہ کہ یہ عمل جائز ہے یا نہیں تو نکاح تو ہو جائے گا بیوی بی بن جائے گی بیوی بی حلال ہو جائے گی یعنی اس سے آپ کا ریلیشن جائز ہو جائے گا اس سے جو اولاد ہوگی وہ ثابت و نصب تو یہ سب تو ٹھیک ہے لیکن یہ کام کرنا جائز ہے یا نہیں تو اس کا مدار اس پر ہے کہ اگر آپ کو یہ ذرا سا بھی خطرہ ہو کہ میں نے یہودی یا عیسائی لڑکی سے نکاح کیا تو میری اولاد مرتد ہو جائے گی یعنی وہ خاندان اتنا اسٹرانگ ہو کہ آپ کو یہ خطرہ ہو کہ میرے بچے اس دین کی طرف مائل ہو جائیں گے یہودی یا عیسائی بن جائیں گے تو پھر آپ کے لیے یہ نکاح بالکل جائز نہیں ہے کیونکہ اسلام بچے کو باپ کے تابع بناتا ہے بچہ بہرحال مسلمان ہوگا اور وہ چرچ میں نہیں جا سکتا وہ مسجد ہی میں جائے گا تو یورپ میں کیونکہ غیر مسلموں کا ہولڈ ہے ایسے کئی کیسز ہمارے سامنے آئے ہیں کہ عیسائی لڑکی سے شادی کی بچہ پیدا ہوا تو وہ بچہ وہ خاتون اپنے ساتھ چرچ لے کے جا رہی ہیں باپ ادھر بیٹھا ہوا ہے اور اس کا ذہن لڑکی نے خراب کر دیا تو ایسا خطرہ اگر موجود ہے تو پھر یہ نکاح منعقد تو ہو جائے گا مگر نکاح کا گناہ ہوگا کیونکہ آپ اپنی اولاد کا ایمان جو ہے داؤ پہ لگا رہے ہیں یا آپ ہی کی ذات کو اگر خدا نہ خواستہ خطرہ ہے آپ کمزور ایمان کے ہیں آپ نے یہودی یا عیسائی لڑکی سے شادی کی پتہ چل آپ ہی ٹہل گئے اور آپ ہی عیسائی بن گئے یہودی بن گئے تو یہ خطرہ بھی ہو تو بھی ایسے خطرات مول لینا اسلام اس کی خطر ایجاد نہیں دیتا تو اگر یہ دو خطرات نہیں ہیں تو پھر اللہ نے اس نکاح کو حلال قرار دیا ہے تو پابندی لگانے کی کسی کو گنجائش نہیں ہے جب اللہ نے ایک چیز کو جائز قرار دیا ہے البتہ میں ایک مشورہ ضرور دیتا ہوں ایسے لوگوں کو جو کسی یہودی یا عیسائی لڑکی سے شادی کر رہے ہیں کرسچن لڑکی سے شادی کر رہے ہیں ایک مشورہ میں ضرور دیتا ہوں مشورہ یہ دیتا ہوں کہ بھائی پہلے ہی مسلمان لڑکیاں اتنی زیادہ تعداد میں ہیں کہ اگر آپ گوری لڑکیوں سے شادیاں کرنا شروع کر دیں گے امریکہ میں یو کے میں اور یورپ میں یا پاکستان میں ہی عیسائی لڑکیوں سے اگر شادیاں شروع کر دیں گے تو یہ ہماری مسلمان لڑکیوں کے رشتوں میں ویسے ہی کمی ہو رہی ہے بےچاری کہاں جائیں گی تو اس لیے یہ کام وہ کرے جس کا دو تین شادیوں کا ارادہ ہو اگر آپ ایک مسلمان لڑکی سے شادی کرتے ہیں سوری آپ ایک کرسچن لڑکی سے شادی کرتے ہو پھر ایک مسلمان سے بھی کریں آپ تاکہ ان کا بھی تو ٹھکانہ نصیب ہونا یہ لڑکی ان کے لیے عیسائی مردوں سے شادی تھوڑی جائز ہے تو اگر سارے مسلمان اس طرح سے یہ بہت سارے بھی شروع کر دیں گے تو لڑکیوں کے لیے رشتے مارکیٹ میں ویسے ہی شارٹ ہیں اور خالد بھائی آپ جیسے نیک لوگوں کے رشتے اور شارٹ ہیں نیک اس لیے کہہ رہا ہوں کہ مسئلہ پوچھنے علماء سے تو نیک ہی ہوں گے انشاءاللہ تو اگر آپ کسی یہودی عیسائی سے کر لیں گے تو پشاور میں پہلی لڑکیاں بیچاری بہت ساری ہیں جن کو رشتے نہیں مل رہے تو وہ آپ جیسے ایک نیک آدمی سے محروم ہو جائیں گی تو لہذا آپ پھر چار شادیاں کریں ایک یہودی ایک عیسائی ایک پشاور میں کر لی آپ نے اور ایک چوائس آپ کے پاس ہوگی پوری دنیا میں کہیں بھی کسی بھی مسلمان سے کر سکتی ہیں سوری کر سکتے ہیں ٹھیک ہے تو دو شادیوں کا جس کا پروگرام ہونا اس کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ ایک وہاں کر لے تو ایک یہاں کر لے جس کا ایک ہی کا ارادہ ہے اس کو پھر یہی ترغیب ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی اصل ترغیب ہے بھی دینداری کو ترجیح دی جائے دیندار لڑکی کو ترجیح دی جائے اپنا مستقبل داؤ پہ لگانے سے جو ہے نا انسان کو بچنا چاہیے ہاں کسی کو زنا کا خدا نہ خواستہ خطرہ ہو یورپ میں رہ رہا ہے مسلمان لڑکی کا رشتہ ہی نہیں مل رہا تلاش کے باوجود اور خطرہ ہے کہ وہ زنا کر لے گا تو اس پر تو پھر واجب ہے کہ بھئی جو رشتہ بھی ملتا ہے وہ کر لے کم از کم اپنے آپ کو زنا سے بہرحال بچائے وہ تو پھر وہ یہودی یا عیسائی سے بھی کر لے اس مجبوری میں تو انشاءاللہ اس کو گناہ نہیں ہوگا کیونکہ اس نے اپنے آپ کو زنا سے بچانے کی کوشش کی ہے